الرحمن الرحیم نحمده و نصلي على رسوله الكريم. میرے عزیز ہم وطنو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اقلیتی طبقے کی خاتون مدرسہ کا قتل انتہائی بزدلانہ حرکت ہے. جموں کشمیر کے عوام اس کی مذمت کرتے ہیں کیونکہ اس سے اکثریتی اور اقلیتی طبقے کے درمیان نفرتیں پیدا ہوں گی, لوگوں میں عدم تحفظ کا احساس پیدا ہوگا. انسان اور انسانیت کا قتل انتہائی بزدلانہ حرکت ہے, اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. میں لوگوں سے بھائی چارہ قائم و دائم رکھنے کی اپیل کرتا ہوں تاکہ شر پسند عناصر کو انتشار پھیلانے کا موقع نہ مل سکے. میں اپنی طرف سے اور جموں کشمیر مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے تمام سوگواران سے ہمدردی کا اظہار کرتا ہوں. اس تکلیف کی گھڑی میں ہم ان کے ساتھ ہیں اور ہم انہیں تعاون کی یقین دہانی کرتے ہیں.